ड्रामा मुझे प्यार हुआ था कि 28वीं किस्त ऑन एयर हुई कल रात, तो रिव्यू भी हाजिर है। अरीब और फाहा दोनों ने अपनी टॉक्सिक अंडरस्टैंडिंग और अपना टॉक्सिक लव एंड फ्रेंडशिप का हाथ मिला लिया। फाहा ने साद को बुलाया, उसको तस्वीरें दिखाकर ल्योर किया और उसके बाद उसकी जनाब कोक में उन्होंने सेडेटिव मिला दिया और सेडेटिव मिलाने के बाद वो बेहोश हो गए और उन्होंने रेप का ड्रामा किया। फाहा की एक्टिंग बहुत अच्छी थी। दूसरी तरफ अरीब है जो मतलब एक जो है ना नूरी नत बनया है कि वो खैर है, मैं नहीं तो तू नहीं तो कोई नहीं और मैं नहीं तो क्या नहीं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा मुझे प्यार हुआ था कि 28वीं किस्त ऑन एयर हुई कल रात, तो रिव्यू भी हाजिर है। ड्रामा जैसे मैंने पिछले रिव्यू में कहा था कि बहुत इंटरेस्टिंग ट्विस्ट में से गुजर रहा है और एकदम जमूद का जो शिकार था अब वो इंटरेस्टिंग हो रहा है। तो इस ड्रामे में इस किस्त में भी ट्विस्टेड किस्म की 2 नंबरियाँ जो हैं वो दिखाई गई और एक फुल ट्विस्ट मारा गया जो टीज़र ने शायद इस तरफ इशारा नहीं दिया था, इसलिए वो इंटरेस्टिंग भी लगा। और वो ट्विस्ट ये कि अरीब और फाहा दोनों ने अपनी टॉक्सिक अंडरस्टैंडिंग और अपना टॉक्सिक लव एंड फ्रेंडशिप का हाथ मिला लिया और उन्होंने कहा मिल के माहिर और साद की ज़िंदगी को अजाब बनाते हैं। तो इस ट्विस्टेड ट्विस्ट में ये हुआ कि फाहा ने साद को बुलाया, उसको तस्वीरें दिखाकर ल्योर किया और उसके बाद उसकी जनाब कोक में उन्होंने सेडेटिव मिला दिया और सेडेटिव मिलाने के बाद वो बेहोश हो गए और उन्होंने रेप का ड्रामा किया। ये तो एक जगह पार्क करें, राइटर एंड डायरेक्टर, मुझे आप दोनों से बहुत सख्त शिकायत है, गिला है। मुझे ये समझ नहीं आती कि टॉक्सिटी दिखाने के लिए आप रेप जैसे इम्पॉर्टेंट इशू को ट्रिवलाइज क्यों कर रहे हैं। क्या उस लड़के को फंसाने के लिए, उस लड़के के ऊपर कोई भी पुलिस का केस, ऐसी चीज़ डालने के लिए जिससे आप उसको थाने में बंद करवा सकते थे, कोई दुनिया का और काम नहीं रह गया था, सिर्फ एक रेप रह गया था। आपको मालूम है कि रेप कितना बड़ा इशू है, कितनी ख़वातीन हर रोज़ हरासानी और जिनसी ज़्यादती का शिकार होती हैं और वो ख़ुद से कुछ नहीं बोल सकती, ये जाए कि वो किसी और से बोलें, और आपने उसको ट्रिवलाइज़ करके दिखा दिया कि एज इफ़ इट्स सो नॉर्मल कि कोई भी लड़की अपने ऊपर जो है वो रेप का इल्ज़ाम लगवा के दूसरे को अंदर बंद करा दे। आप इसकी इंटेंसिटी को समझने की कोशिश करें, इसके इम्पैक्ट को समझने की कोशिश करें और उसके बाद आप यहाँ पर नहीं रुकते। आप उसको पुलिस से कनेक्ट करते हैं कि वो SHO साहब कहते हैं माहिर को कि नहीं आप उसको नहीं मिल सकते, रेप का केस है, इज़्ज़त का जनाजा निकल जाता है और बहुत ज़्यादा इसमें लंबा टाइम लगता है और आप मिल नहीं सकती साथ से जब तक दूसरी पार्टी इजाज़त ना दे। एक तरफ एक आप सोशल इशू को जिसको हमें जिस पर शर्मिंदगा लोगों को शर्मिंदा करना चाहिए, लानत भेजनी चाहिए और उसको हमें डिनाउंस करना चाहिए, एक तरफ आप उसको ट्रिवलाइज करते हैं, मिसयूज़ करते हैं, गलत तरीके से यूज़ करते हैं और दूसरी तरफ आप जो है वो पुलिस वाला ये कह रहा है कि रेप केस में जब दूसरी पार्टी जब तक इजाज़त ना दे आप उससे मिल नहीं सकती, तो आप कानून को भी गलत बता रहे हैं। एक तरफ आप सोशल चंड मार रहे हैं, दूसरी तरफ आप लीगल चंड मार रहे हैं। आप दोनों तरफ 2 झूठ की दीवारें खड़े कर रहे हैं और इशू है दरमियान में रेप का। फॉर गॉड सेक, अपनी घटिया TRP के लिए रेप जैसी चीज़ को ट्रिवलाइज मत करें। किसी खातून के जूते में जाकर तो देखें। बाहर लड़की सड़क पे छिड़ के आती है ना, जिसको कोई हरास करता है, वो घर आके नहीं बताती, वो उस मेंटल टॉर्चर को सदियों सहती है अपने अंदर। जब तक जिंदा रहती है सहती है कि मैं बाहर पढ़ने नहीं जा सकती, मैं बाहर काम करने नहीं जा सकती, मैं घर से बाहर नहीं जा सकती, मेरे माँ बाप को बातें सुननी पड़ेंगी, मेरी बहन के साथ क्या होगा, मेरे भाई के साथ क्या होगा। आपने एक लम्हे के लिए भी सोचा कि आप रेप को ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं जैसे केक पेस्ट्री हो, जैसे वो एक आम पॉकेट मारी हो, कोई पर्स चोरी किया हो। प्लीज़ इसका थोड़ा सा तो एहसास करते। इस पर मुझे बहुत सख्त इख्तलाफ है आपके साथ। इसके अलावा दूसरी चीज़ जिससे मुझे बहुत इख्तलाफ है वो माहिर की अम्मा के कैरेक्टर को जिस तरह डेवलप किया जा रहा है और वो अब जिस तरह कैरेक्टर आगे चल रहा है वो वाला।
مطلب بغض سعد میں آپ ماہر کی اماں اتنی آگے نکل گئی ہیں کہ انہیں کوئی فکر نہیں ہے کہ ان کی بیٹی کے کیا ساتھ ہو رہا ہے، ان کی بیٹی کیا چاہتی ہے، ان کی بیٹی نے کتنی باتیں سنی ہیں، اس کی بیٹی کتنی مینٹل ٹارچر کا شکار ہے، وہ اب ساتھ کے ساتھ سیٹل ہونا چاہ رہی ہے، اس کے سسرال والے بہتر ہو رہے ہیں تو وہ اس کو مڑ توڑ کے کہتی ہے کہ کوئی اور بھی تم سے بڑا عشق کرتا ہے، اس کا تو تمہیں خیال نہیں۔ مطلب کون سی ماں پاکستان میں ایسی ہوگی جو شادی شدہ بیٹی کو اس کا عاشق یاد کرا رہی ہوگی اور وہ کہے گی اس کو چھوڑ دو اور عاشق کے پیچھے چل جاؤ؟ پھر وہ وہاں نہیں رکتی۔ جب عریب اس کو فون بھی کرتا ہے ماہر کی ماں کو، تو وہ وہاں پر بھی میری بات مان جاتی، یہ والا ڈائلاگ بھی بھیجتے ہیں، اور وہاں پر بھی ان کا دل وہیں پر پھنسا رہتا ہے، اور ان کو تب بھی شرم نہیں آتی کہ عریب جو ہے وہ کسی طرح بھی آپ کے لیے کچھ نہیں کرنا چاہتا، اور وہ آپ کو ٹارچر کر رہا ہے، آپ کی بیٹی کو ذلیل کر رہا ہے، آپ کے خاندان کو ذلیل کر رہا ہے، مگر مادہ دل اتھے اڑے ہے۔ مطلب ایسے نہیں ہوتا۔ نیلو بہت اچھا جو اس میں ٹویسٹ تھا وہ نیلو کا تھا کہ پچھلی دفعہ جب نیلو کے ساتھ ایک حادثہ ہوتا ہے اور وہی عریب نے جب اس کو ایک دھمکانے کے لیے اٹھوایا ہوتا ہے، تو شی ریئلائزز کہ جس کے اوپر ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں نا جس تن لاگے سو تن جانے، تو جب اس کے پر بیتتی ہے تو اس کو سمجھ آتی ہے کہ ماہر کا کیا دکھ ہے۔ اینڈ پچھلی قسط سے اب تک اس کا بہت پازیٹیو رویہ رہا، پیچ اپ رہا، اور اب بھی جب ساتھ تھانے میں ہوتا ہے تو وہ اپنی اماں کو جس طرح انسسٹ کر رہی ہوتی ہے کہ ماہر کا کوئی قصور نہیں، وہ اپنی چچی کے ساتھ نارملائز ہو رہی ہے، اور ان سب کے ساتھ دیٹ واز اے گڈ کنیکٹ کہ لیسن لرنڈ ایٹ لیسٹ ہم نظر آ رہے ہیں۔ عریب صاحب مطلب اس ڈرامے اس قسط میں تو صرف ٹاکزٹی رہی نا، کہ وہ اپنے ٹاکزک لو کے چکر میں اتنا آگے ہو گیا، اور وہ دوسری فہا جو ہے جو آل گرینڈ پڑھی لکھی انتہائی ماڈرن لڑکی ہے، مگر وہ بھی نا ٹاکزک لو پیچھے اینی پاگل ہے کہ تو نہیں تو اور تھی، وہ تیرے سے جو بھی گند کروانا چاہتا ہے تو اس کے اوپر بھی راضی ہوگی، تو نے اپنے اوپر ریپ کا الزام بھی لگوا دیا، تو اس پر ڈرامے بھی کر رہی ہے، اور وہ کہہ بھی رہا ہے کہ مطلب میں اس کو برباد کر کے چھوڑوں گا۔ تجھے واقعی لگتا ہے باجی کہ وہ برباد اس کو کر دے گا تو تیرے نال خوش ہو جائے گا، آباد ہو جائے گا؟ کم آن، ایک پڑھی لکھی لڑکی ایسی کہاں کرتی ہے یار، نہیں کرتی ہے۔ بہرحال وہ بہت ہی واہیات تھی۔ عریب صاحب آپ جناب فل ٹاکزک ویمپ بن گئے ہیں۔ میں ٹاکزک آپ کو لگے گا ہر تیسرا ورڈ ٹاکزک بول رہی ہوں، بٹ آئی سویئر یہ جس طرح ریپ کو مس یوز کیا ہے اور اس کی نگیٹیوٹی اور ٹاکزٹی جو ہے اس کو فاہا سے آپ بیڈ سی ایکٹنگ کروا، مطلب سوری فاہا کی ایکٹنگ بہت اچھی تھی جب وہ ایکٹ کرتی ہے، پولیس بھی آتی ہے اور وہ اپنے آپ کو ریپ وکٹم ایکٹ کرتی ہے، اور میں بالکل سروائیور کا ورڈ جان بوجھ کے استعمال نہیں کرتی بیکاز وہ نہیں ہے سروائیور، وہ وکٹم ہوڈ پلے کر رہی ہے، تو چاہے وہ کرتی ہے یا وہ اپنی اماں کو بتانے کے لیے ایکٹنگ کرتی ہے کہ وہ میں کتنی ٹراماٹائز ہو گئی ہوں، کچھ میرے ساتھ نہیں ہوا، تو اور جو ہے مگر پھر بھی تھوڑا سا اماں کو شک پڑتا ہے، وہ کہتی ہیں کہ مطلب وہاں پر پولیس کیسی آئی اینڈ آل دیٹ، مگر وہ اتنی اچھی ایکٹنگ کر رہی ہوتی ہے کہ وہ اس کو اگنور کرتی ہے۔ فہا کی ایکٹنگ اسپاٹ آن تھی۔ دو سب سے بڑے سین اس قسط میں فہا کے تھے اور اس کی بہت اچھی ایکٹنگ تھی۔ دوسری طرف عریب ہے جو مطلب ایک جو ہے نا نوری نت بنیا ہے کہ خیر ہے، میں نہیں تو تو نہیں تو کوئی نہیں، اور میں نہیں تو کیا نہیں۔ تو جس طرح اس قسط میں ایز اے ویمپ فہا کو سپیس ملی، تو فہا نے بتایا وہ کتنی اچھی ایکٹنگ ہے، چاہے اس نے وکٹم ہوڈ پلے کیا یا اپنی ماں کے ساتھ پلے کیا یا سعد کو لیور کرنے کے لیے پلے کیا، تینوں بڑے سین اس کے تھے، تینوں بہت اچھے کیے۔ عریب آن دی ادر ہینڈ از اے فلاپ ایکٹر فار می، کیونکہ نہ اس کی آواز اوپر نیچے ہوتی ہے، نہ اس کی شکل پر ایکسپریشن بدلتے، اتنی گنجائش تھی اس کے پاس، سو کے اٹھا ہے اور وہاں سے وہ جناب ماہر جو ہے وہ تنگ ہے، پھر وہ ماہر کی ماں کو فون کر رہا ہے، وہ ڈس ایگری کر رہی ہے، پھر وہ ماہر آ رہی ہے، مطلب اتنی رینج وہ اپنے ایکسپریشن اور آواز کے تھرو دکھا سکتا تھا، بٹ انفارچونیٹلی نہ آواز اوپر نیچے، نہ شکل پہ کوئی ایکسپریشن، کچھ بھی وہ نہیں دکھا پائے۔ تو اب دیکھتے ہیں اگلی قسط میں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک تو یہی نظر آ رہا ہے کہ آف کورس سعد کی ماں بہت غصے میں ہے، مگر مجھے لگ رہا ہے کہ نیلو اور ماہر مل کے ایک دوسرے کی بیک ہوں گی اینڈ دین دے ول فائٹ بیک۔ سو لیٹ سی کہ اس ٹوسٹڈ ٹوسٹ سے آگے کہاں جاتے ہیں، مگر رائٹر ڈائریکٹر صاحب اللہ دے واسطے ڈو ناٹ ڈو دس، ڈو ناٹ ٹریولائز ریپ، نہ آپ ریپ کو ٹریولائز کریں،
اور نہ غلط لیگل انفارمیشن دکھائیں. جب آپ اس طرح کی باتیں دکھاتے ہیں تو لوگ اس کو سچ سمجھتے ہیں. خدا کے لیے اپنے ڈرامے کو TRP نہیں، معاشرے میں چینج کے ایز اے انسٹرومنٹ آف چینج استعمال کریں، تو اس میں آپ کو دونوں باتیں صحیح بتانی ہیں. سو ٹل نیکسٹ ٹائم، خدا حافظ.